बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। इसहाक 000 चैनल के तावन से मैं साकिब सईद आप तमाम नाजरीन से मुखातब हूँ। डियर नाजरीन, जैसा कि आप उर्दू की जो अमशाक हैं वो तो देख रहे हैं कि साथ साथ चलती जा रही हैं, लेकिन इंग्लिश की मैंने 2 वीडियोज़ बनाई थी, उसके बाद मुझे टाइम नहीं मिला। तो आज फिर मैं एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ इंग्लिश के लिए। इंग्लिश जो कैलीग्राफी है उसमें आज हम सीखेंगे कर्सिव हैंड राइटिंग किस तरह करते हैं। ये कट कलम के साथ। ये मेरे पास जो कलम है ये सिग्नेचर कातिब का कलम है। सिग्नेचर कातिब का जो ये निब है इसका ये 604 है। 604 से थोड़ा सा इसका ना जो मास्टर कलम का 604 मार्कर होता है उससे थोड़ा सा ये बड़ा होता है। बिल्कुल एक समझें कि जो सर का बाल होता है ना उसकी जो मोटाई होती है उसके हम वज़न ये थोड़ा सा मोटा होता है, इससे ज़्यादा नहीं। तो आज हम ये जो 1 लाइन रजिस्टर है, 1 लाइन वाला, इस पे हम आज की जो मशक है उसकी प्रैक्टिस करेंगे। तो सबसे पहले हम ए बनाएंगे, उसके बाद हम फिर जो है ना बी बनाएंगे। इस तरह ये स्टेप बाय स्टेप जो 26 लेटर हैं वो लेटर हम इसमें पूरे करेंगे। तो आपने क्या करना होता है कि उर्दू की जो हैंड राइटिंग है उसमें आपने ऐसे सीधा कलम पकड़ना होता है। ये आप देख रहे हैं स्क्रीन में, आपको नज़र आ रहा होगा कि इस तरह जो मार्कर है वो सीधा पकड़ा जाता है। इस तरह ये आप देख रहे हैं सीधा मार्कर इस तरह पकड़ा जाता है। तो इंग्लिश हैंड राइटिंग में ऐसे उल्टा करके इस तरह, उर्दू में ऐसे सीधा, इंग्लिश में ऐसे इसका उल्टा निब करके इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो इसकी जो बड़ी नोक है ना, कुछ दोस्त जो कैलीग्राफर हैं वो लगाते हैं बड़ी नोक, लेकिन हम इस्तेमाल करेंगे छोटी नोक का। ठीक है, मैं आपको पहले समझा देता हूँ। ये इस तरह ये मैंने एक निब बनाने लगा हूँ। ये निब है, इसका टिप जो है, ठीक है, ये मार्कर इस तरह ये मार्कर की शक्ल होगी। ठीक है, ये उर्दू के लिए होता है। उर्दू अगर हमने लिखना है तो हम इस तरह लिखेंगे, अगर हमने इंग्लिश लिखना है तो इस तरह निब इसका लेफ़्ट साइड में होगा। ठीक है, इसकी जो पोजीशन है वो लेफ़्ट साइड वाली हम रखेंगे। फिर इंग्लिश, ये इंग्लिश के लिए होगा। उर्दू में इस तरह और इंग्लिश में इस तरह। तो हमने आज इस तरह रखना है मार्कर। मैं आपको कुछ उर्दू के भी लफ्ज़ जो है ना वो लिख के बता देता हूँ। जैसे कि ये देखें, ये मैंने सीधा पकड़ा है और सीधे में मैं अब लिखूँगा उर्दू। ये मैंने अलिफ ड्रा किया, ये मैंने बे ड्रा की। अब चूँकि बे की फैमिली सारी एक ही शेप में होती है, एक ही शक्ल में होती है, तो उसके बाद मैं जीम ड्रा करूँगा। आगे वाली नोक का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। देखें, उर्दू में आगे वाली नोक का इस्तेमाल होगा और इंग्लिश में इसका पीछे वाली नोक का इस्तेमाल होगा। इस तरह ये जीम, ये दाल, ये रे, ये सीन, और ये आगे शीन कशीद वाली में डालने लगा हूँ जो बड़ी होती है। इस तरह ये हमारा हो गया उर्दू का इस्तेमाल। ठीक है, उर्दू में हम इस तरह लिखेंगे सीधे मार्कर को पकड़ के। ठीक है, ये इस टिप से। तो इंग्लिश में अब हम लिखने लगे हैं, क्योंकि आज की जो ज़्यादा जो वीडियो पे जो होगा हमारा तबसरा वो इंग्लिश पे होगा। ठीक है, आज का लेक्चर है ही इंग्लिश जो हैंड राइटिंग है उसके हवाले से।
تو میں نے آپ کو اس لیے بتایا کہ یہ دونوں لکھ سکتا ہے، اردو بھی لکھ سکتا ہے اور انگلش بھی لکھ سکتا ہے۔ اب انگلش میں ہم نے اس کو الٹا کر دیا، اردو پہ ہم نے ایسے رکھا تھا، اب انگلش پہ ہم نے اسے ایسے الٹا کر دیا۔ تو اب ہم اس کی یہ والی جو ٹب ہے، یہ والی آگے والی، اس کے استعمال سے اب ہم لکھیں گے ایسے۔ اب ہم اس کو اوول کی طرح اوپر نیچے کی طرح اب ہم بنائیں گے یہاں تک۔ اب ہم نے اے کا جو ہے نا سٹارٹ لیا، یہاں سے ایسے زیرو بنانا آپ نے کرب کرتے ہوئے۔ اب جب یہاں پہ لے کے آئیں گے تو ہم نے پھر اسے مکمل قلم کو کھول لینا ہے۔ اب جب ہم نیچے کو موو کرنے لگیں گے، پھر اس کو موڑیں گے قلم کو، تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، قلم کو سیدھا کر دینا ہے، اور وہی آگے والا جو نب ہے وہ جب اوپر کو اٹھائیں گے تو وہ باریک جو ہے بالکل لائن لگائے گا اس طرح، یہ ایسے جائے گا۔ اب پھر نیچے کو آتے ہوئے ہم قلم کو موٹا رکھیں گے اور کچھ دیر تک ہی ہم اسے موٹا رکھیں گے۔ اس کے بعد ہم کیا کریں گے، پھر ایسے جب اوپر کو اٹھائیں گے تو آگے والی جو نوک ہے وہی ہم اس میں لگائیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے، آپ کو کیمرے میں بڑا کلیئر نظر آ رہا ہوگا کہ سب سے پہلے میں نے یہ جو چھوٹا نوک ہے اس کو لگایا، یہاں پہ میں نے گھمایا، پھر قلم کو میں نے مکمل کھولا، اور اس کے بعد میں نے پھر گھماتے ہوئے قلم کو ایسے سیدھا کیا، تو سیدھا کرنے پہ آگے والا جو نوک ہے اس کا استعمال ہوا ہے، تو اس کے استعمال سے یہ باریک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ پھر جب میں نے اس کا یہ ہک بنایا آگے، تو ہک میں میں نے قلم کو چوڑا کیا، پھر جب ہک کو میں نے موڑا ہے، اس کو موومنٹ دی ہے، تو پھر باریک کر دیا قلم کو سیدھا کرنے سے۔ اب اسی طرح یہ بی ہے، ہم ایسے سٹارٹ کریں گے بی، اس طرح قلم کے آگے والے نوک سے اس طرح سٹارٹ کریں گے، ٹھیک ہے جی، ایسے۔ اب ہم جب اوپر سے نیچے کی طرف آئیں گے تو ہم قلم کو موٹا رکھیں گے، اور بالکل نیچے آنے پہ ہم اس کے آگے والی نوک اس کا استعمال کریں گے جی، یہ اس طرح پھر بی بن جائے گا، اس طرح، یا ایسے کر لیں، اس طرح کر لیں، ٹھیک ہے جی، یا آپ اس طرح بھی بی بنا سکتے ہیں۔ ایسے بھی بی کا جو سٹائل ہے کیسے بھی آپ ایسے بھی بنا سکتے ہیں، یہ والا وہ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا، آپ کون سا جو ہے نا اچھے والا بنا سکتے ہیں وہ آپ بنا لیا کریں۔ اس کے بعد سی ہے، وہی نوک کا استعمال جیسے میں نے اے کے شروع میں کیا، اسی طرح یہاں سے باریک آگے والا نوک جو چھوٹا نوک ہے، اب یہاں سے اس کو مکمل قلم کو کھولنا ہے، یہاں سے پھر باریک جو آگے والا نوک ہے، اور اسے اس طرح لے کے آنا ہے، یہ سی ہو گیا، سینٹر میں چھوڑ دیا تو سی ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب ڈی آپ نے بنانا ہے تو اسی طرح جیسے اے بنا ہے، اسی طرح ہم نے اس کو رکھا۔ اس کے بعد جناب ہم نے اس کو یہاں سے جب موڑنا ہے تو قلم کو موٹا کر دینا، ٹھیک ہے، ایسے۔ اب یہاں نیچے آ کے پھر ہم نے باریک کر دیا، اب اوپر کو ہم اسے لے کے جا رہے ہیں ایسے، اور جب نیچے آئیں گے پھر موٹا کریں گے، اور جب بالکل نیچے لائن کے ساتھ ٹچ کرنے لگیں گے تو پھر اسے باریک کر لیں گے، یہ ہمارا ڈی ہو گیا۔ اب ہمارا ای ہوگا، یہ اسی طرح ہم لکھیں گے باریک لائن سے، ایسے، یہ ہمارا ای ہے۔ ایک چیز کا آپ نے نوٹ رکھنا ہے اس میں کہ یہ جو ہمارا اینگل ہے نا، یہ 65 پہ ہے، اس طرح اینگل ہے، یہ سیدھے لفظ نہیں ہوتے، کرسیو میں تھوڑے سے ترچھے ہوتے ہیں، اس طرح یہ اینگل ہے ہمارا۔ یہ سب سے پہلے آپ نے یہی مشق کرنی ہے، ایسے آپ نے جو ہے نا سٹکیں بنانی ہیں، ٹھیک ہے، اور اسی اینگل پہ آپ نے رکھ کے بنانی ہیں سٹکیں، اسی اینگل پہ ایسے آپ نے بناتے جانا ہے، تو آپ کا جو ہاتھ ہے نا وہ بالکل پکا ہو جائے گا اسی اینگل پہ۔ اس کے بعد پھر آپ نے رائٹنگ شروع کرنی ہے۔ یہ ہمارا ای ہو گیا، ای کے بعد ایف آئے گا، تو ایف ہم نے ایسے سٹارٹ کرنا ہے،
ये बारीक, फिर यहाँ नीचे आते मोटा, फिर जब बिल्कुल नीचे आए जहाँ से हमने इसको मोड़ना है फिर बारीक ऐसे, और ये ऐसे। ये हमारा एफ हो गया। जी हमारा जैसे ए बना है वैसे ही हमारा जी बनेगा, इस तरह ऐसे लेके जाना है। यहाँ से ही हमारा ए हो जाता है ऐसे, और यहाँ से ही हमारा जी होगा ऐसे। नीचे ले आए यहाँ पे, अब यहाँ से ऐसे ऐसे राउंड कर दिया ऊपर को, ये हमारा जी हो गया। ठीक है जी। अब हमारा एच होगा, जो हमारा एच होगा वो इस तरह होगा। ऐसे आपने इसे ऐसे आगे वाली नोक की मदद से आपने इस तरह बना लेना है ऐसे, फिर आपने इस तरह करना है, और जैसे आई बनाते हैं ना वही स्टाइल में इसे लेके आना है। ये हमारा एच हो जाएगा। अब हमारा आई है वो इसी तरह बनेगा, जैसे ये एच का 2 वाला पॉइंट है वही हमारा आएगा तो आई बन जाएगा इस तरह। अब हमारा जे है, तो जो जे है वो इस तरह बनेगा। उसके लिए हमने क्या करना है जी कि ये बारीक मार्कर का इस्तेमाल हमने करना है। इस तरह ये बारीक जो कट है इस तरह ऐसे, तो अब हमने इसे ऐसे उठाना है ऐसे, और ऐसे लेके जाना है। ये जे है, ये जे लफ्ज़ है, या इस तरह कर लें ऐसे, ये जे है। अब हम के लिखेंगे इस तरह ऐसे, फिर बारीक जो आगे कट है उसका इस्तेमाल ऐसे, ये के। आप ये भी के इसमें डाल सकते हैं, ये वाला। ये के भी आप इसमें डाल सकते हैं। आगे हमारा एल है, तो आपने क्या करना है, इस तरह लाइन लगा के ऐसे, ये हमारा एल हो गया। आगे जनाब हमारा एम लफ्ज़ आएगा, वो देखिएगा किस तरह आता है। इसी तरह से बारीक लाइन को हमने लगाना है इसी तरह ऐसे, और नीचे हमने इसे लेके आना है ऐसे। फिर हमने बारीक लाइन ऊपर को लेके आनी है, और जैसे आई डलती है इस तरह करना है हमने। ठीक है, ये देखें, ऊपर को बारीक लाइन, नीचे को थिक लाइन, ऊपर को बारीक, नीचे को थिक, ये एम हो गया। आगे इसके हमने हुक डाल देनी है, तो आगे फिर एन आएगा। सेम इसी तरह जैसे एम आया वैसे एन आएगा। थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है मुझे, क्योंकि मैंने जो है ना ये जहाँ पे पेपर रखे हैं और फ़ैन ऊपर लगा हुआ है, और ये पेपर जो है हवा से उड़ रहा है, तो इस पे थोड़ी सी मुझे प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि दूसरे जो मेरा हैंड है ना उससे मैंने हैंड फ्री लगाया हुआ, और हैंड फ्री का जो माइक है ना वो मैंने हैंड से पकड़ के मुंह के आगे किया हुआ है। ठीक है, ताकि आपको आवाज़ जो है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से पहुँचे। अब ऊपर जाते हुए आपने बारीक, और फिर नीचे आते हुए थिक लाइन, और इस तरह आगे उसके हुक बनानी है एन। अब वो आपने लिखना है जैसे ए आपने लिखा है वैसे ऐसे करके, यहाँ पे आपने इसे इस तरह कर देना है। ठीक है जी। ये जो इसका पिबंद है ना, ये ज्वाइनिंग का, वो आपने लाजमी लगाना है इसमें, कर्सिव में ये लाजमी लगता है। उसके बाद हम लिखेंगे जनाब पी को। इस तरह हम एक थिक जो है ना ये टेपर लाइन लगाएंगे ऐसे, और जैसे हमने एम लिखा है ठीक उसी तरह हम ये हुक लगाएंगे ऐसे, ये हमारा पी हो जाएगा। अब हमारा जो क्यू है वो हम किसी भी स्टाइल में लिख सकते हैं,
وہ آپ کی مرضی ہے. ایک سٹائل یہ بھی ہے. یہ بھی جو اگر آپ نے اگر بڑا لکھنا ہے تو، اگر آپ نے چھوٹا لکھنا ہے تو پھر یہی سٹائل ہے. جیسے ہم نے جی لکھا ہے، اب اسے ایسے اوپر کو راؤنڈ کر کے اس طرح آپ نے نکال دینا ہے اس کے آگے. جیسے اگزامپل کہ اب اے اگر آگے لگنا ہو، کچھ بھی لگنا ہو تو اس کا جو تسلسل ہے وہ برقرار ہے. جی سوری، یہ آگے جی نہیں تھا، پہلے آر تھا. میں نے غور نہیں کیا. لکھنے پہ توجہ ہے نا، لفظ بنانے پہ، تو اس طرح پھر مسنگ ہو گیا. یہ آر، یہ ہمارا آر ہو گیا. آپ نے اس طرح ایک لائن لگانی ہے اور ایسے ہی آپ نے اسے نیچے لے کے آنا، اور جیسے ایم کو ہم کھم دیتے ہیں نا، اسی طرح بنا دینا. یہ آر آپ کا ایسے ایسے، ٹھیک ہے. یہ آپ کا آر ہے. ایسے ایسے. آگے آپ نے ایس لکھنا ہے، تو ایس آپ نے کس طرح لکھنا ہے؟ جی ہم ایس لکھیں گے اسی طرح. ٹھیک، ایک تو یہ طریقہ ہے اس کا، یہ والا. ٹھیک ہے، چھوٹا ایس بھی اور بڑا بھی اسی طرح ڈلیں گے. ایک یہ طریقہ ہے. آپ کی مرضی ہے آپ نے کون سا ڈالنا ہے. آگے جو ہے نا یہ ٹی لفظ آئے گا، اس طرح بنے گا ٹی. آگے یو آئے گا، اس طرح یو بنے گا. آگے وی آئے گا، اس طرح وی بنے گا. آگے ڈبلیو آئے گا، اس طرح بنے گا ڈبلیو. آگے ایکس آئے گا، ایکس اس طرح بنے گا، اس طرح. آگے وائی آئے گا، اس طرح بنے گا. آگے زیڈ آئے گا، اس طرح بنے گا. یہی جی سارا طریقہ ہے. جو آپ کی کرسیو رائٹنگ ہے وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ لکھی جاتی ہے. اور یہ بہترین جو ہے نا اس کا ایک رسپانس ملتا ہے کہ جب آپ اینول جو ایگزام ہے اس میں بیٹھتے ہیں تو سب سے جو فاسٹ طریقہ ہوتا ہے نا جوائنڈنگ رائٹنگ کا، وہ یہی ہے. ٹھیک ہے، وہ یہی طریقہ. اسی طرح اگر آپ لکھیں گے نا تو بڑی آسانی سے جو ایگزامینر ہے وہ چیک کرتے ہوئے آپ کے پیپر سمجھ بھی جائے گا آپ نے کیا لکھا ہے، اور دلکش بھی رائٹنگ لگے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو سپیڈ ہے وہ بھی دگنی ہو جائے گی، جس سے آپ جو ہے نا وہ بڑے آرام سے جو ٹائم ہوتا ہے پیپر کا اس میں آپ رہتے ہوئے اپنے سارے پیپر کو مکمل کر سکتے ہیں. تو جی یہ طریقہ سب سے پہلے میں نے 4 لائن میں بتایا تھا. اب میں نے آپ کو جو ہے یہ سنگل لائن پہ فارمولا بنا کے دیا ہے، تو اس کی آپ پریکٹس کریں. اے بی 26 لیٹر ہیں. 26 لیٹر کو آپ جو ہے نا 10 سے 15 دفعہ اگر آپ اس کو جو ہے نا اسٹڈی کریں گے، اس کی مشق کریں گے، تو انشاءاللہ العزیز 10 سے 15 جو ہے نا دفعہ مشق کرنے سے ہی آپ کی جو رائٹنگ ہے اس میں نکھار آ جائے گا. تو تھوڑا سا لکھتے ہوئے یہ سیاہی پیپر پہ پھیلی ہے مارکر کی، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر تھوڑی سی صفائی بھی کم آئی ہوگی تو اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو جو ہے نا وہ آئیڈیا یا طریقہ سکھانا مقصود تھا، نہ کہ میرا کمفرٹیبل ہو کے لکھنا. ابھی میں کمفرٹیبل ہو کے لکھ نہیں رہا. ٹھیک ہے، جہاں پہ میں نے یہ پیج کو رکھا ہے، شیٹ کو رکھا ہے، تو ایک سائڈ سے یہ اڑ رہی تھی، تو بار بار اڑنے کی وجہ سے میں بھی کنفیوز ہو رہا تھا. تو کنفیوز ہونے کی وجہ سے پھر یہ تھوڑا سا گڑبڑ ہوا ہے. خیر کوئی بات نہیں، یہ چل سکتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو آپ اس کی جو ہے نا مشق یہ ڈیلی کریں.
2 ٹائم پہ کر سکتے ہیں 2 ٹائم پہ کریں. ایک ٹائم پہ آپ اسکول جانے سے پہلے ارلی مارننگ اٹھ کے کیا کریں, وہ سب سے بیسٹ ٹائم وہی ہے مشقت. دوسرے ٹائم پہ آپ جب آپ سونے لگتے ہیں, سونے سے پہلے آپ کریں اس کو, ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ العزیز امید ہے کہ آپ بہت جلد جو ہے اس کو سیکھ جائیں گے. تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.